जैसी कैसी हो, टक्कर भी हो, पढ़ो सही, छोड़ो नहीं। कहा तुम्हारी तो रोजी हराम है, तेरी नमाज का क्या फायदा, इन अहमकाना बातों में ना पढ़ना। فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ ایک رائی کے برابر اچھائی کی جزا ہے، برائی کی سزا ہے۔ میرا ایک کالج فیلو تھا، گورنمنٹ کالج لاہور میں ہم کٹھے پڑھتے تھے، تو اس کی زندگی بہت غلط تھی، بہت۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ملاقات کرائی، پھر وہ بدلے بدلے بدلا، بہت بدلا۔ لیکن وہ کبھی کبھی شراب پی لیتا تھا، وہ اس کی عادت نہیں چھوٹی۔ لیکن وہ چلا لگا تو نماز اس کی پکی ہو گئی۔ تو ایک دفعہ وہ گھر کے دروازے پر ہی پڑا ہوا تھا، تو پولیس اٹھا کے لے گئی، آنکھ کھلی تو حوالات میں تھا اور صبح کا وقت ہو رہا تھا۔ ان سے کہنے لگا مصلی لوٹا رہا ہوں، میں نے نماز پڑھنی۔ تو کہنے لگے واہ جی واہ، شراباں پی کے نمازاں پڑھ دیو؟ کہنے لگا جو گناہ کیتا تے نیکی نہ کرا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے وہ بھی چھڑا دی، اللہ اس کی بخشش فرمائے، فوت ہو گیا۔ تو ویسے اس کا قصہ یاد آیا، جو میں گناہ کیتا تے نیکی نہ کرا۔ اتبع سیئت الحسنہ، میرے نبی نے خود فرمایا جب گناہ ہو جائے فوراً نیکی کرو، فوراً نیکی کرو، تاکہ اس کا کوئی ادلا بدلا ہو جائے۔ ایک آدمی غلط کمائی کر رہا ہے اور نماز پڑھ رہا ہے، تو غلط کمائی کی اس کو سزا ہے، وہ الگ کھاتا ہے، نماز پڑھنے کا اس کو ضرور صلہ ملنے والا ہے۔ اتنا صلہ تو ضرور ملے گا کہ اس کو نماز نہ پڑھنے کا جرم اس پر نہیں لگے گا، نماز نہ پڑھنے کی وجہ سے جو سزا ہے وہ نہیں ہوگی۔